خاندانی شوالی مذہب خدا کا نانی اما خالہ ساری کی ساری کمرے سے جائی بیٹھی ہے. چلو نشو تو چلو, میں نہیں چاہتی اپنی بیٹی کی شادی طلاق میں سے ہے. ان تینوں نے تو اپنا گھر بسایا نہیں, اپنی بیٹی کو کیا سکھایا ہو گھر بسانا انہوں نے. ماں نانی خالہ تینوں کو ریکارڈ توڑی گئی وہ لڑکی.